अस्सलामुअलैकुम। स्ट्रेट टॉक में खुश आमदीद। आपके साथ मैं हूँ आयशा बख्श। पाकिस्तान और सऊदी अरब ने दिफाई ताउन में नई जहद के तौर पर बाहमी दिफा के स्ट्रेटेजिक मुआहदे पर दस्तखत किए हैं। इसके तहत किसी एक मुल्क के खिलाफ होने वाली जारहियत दोनों पर हमला तस्वुर की जाएगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और सऊदी वलीअहद मोहम्मद बिन सलमान ने रियाद में इस मुआहदे पर दस्तखत किए। एलामिया के मुताबिक ये मुआहदा दोनों ममालिक के दरमियान दिफाई ताउन को फ़रोग़ देने और किसी भी जारहियत के खिलाफ मुश्तरका दिफा को मजबूत बनाने के लिए किया गया है। एलामिया में वाज़ेह किया गया है कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान ये मुआहदा दोनों मुल्कों की अपनी सलामती और खित्ते और दुनिया में अमन कायम करने के मुश्तरका अज़्म की अक्कासी करता है। सऊदी वज़ीर दिफा खालिद बिन सलमान का भी कहना है कि सऊदी और पाकिस्तान जाहरे के सामने एक ही सफ़ में हमेशा और अबद तक पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान अस्करी ताल्लुकात कई दहाइयों पर मुहित हैं। 1967 से ताउन जारी है। 1979 में पाकिस्तानी खुसूसी दस्तों ने सऊदी अफवाज की मदद से मस्जिदुल हराम को बाजियाब करवाया। 1982 में दो तरफा सलामती ताउन के मुआहदे के तहत पाकिस्तानी तरबियत, मुशावरत और तैनाती की सहूलत पैदा हुई। ऐसे वक्त भी रहे हैं कि 20,000 तक पाकिस्तानी फौजी सऊदी अरब में तैनात रहे और सऊदी अरब पाकिस्तानी हथियारों का बड़ा खरीदार बन गया। 2015 में दहशतगर्दी के खिलाफ सऊदी अरब की क़यादत में बनाए गए फौजी इत्तेहाद में भी पाकिस्तान ने हिस्सा लिया। ये नया मुआहदा अमली तौर पर मौजूदा दिफाई वादों और रिश्तों को रस्मी शक्ल देता है। माहिरीन के मुताबिक ये मुश्तरका दिफाई छतरी की हैसियत इख्तियार कर गया है। पाकिस्तान के लिए मुआहदा स्ट्रेटेजिक और माशी दोनों लिहाज से फ़ायदेमंद है, क्योंकि ये माली मुश्किलात के वक्त सऊदी सरमायाकारी और इमदाद को यकीनी बना सकता है और इस्लामाबाद के किरदार को अरब ममालिक को सलामती फराहम करने वाले मुल्क के तौर पर तक़वियत देता है। जबकि सऊदी अरब के लिए मुआहदा मशरिक़ वस्ता में इजरायली जारहियत के खतरात के खिलाफ दिफा को मजबूत करता है। ये मुआहदा ऐसे वक्त में हुआ है जब अरब सरबराही इजलास के नतीजे में इज्तिमाई सलामती की तरफ झुकाव सामने आया और मशरिक़ वस्ता में कशीदगी बढ़ी। हालिया बरसों में इसराइल, कतर, ईरान, लबनान और यमन पर हमलों ने खित्ते में सूरत हाल को बहुत नाजुक कर दिया और इसी सब के दौरान पाकिस्तान ने अपने से कई गुना बड़े दुश्मन को शिकस्त दी, ऐसे दुश्मन को जिसे इसराइल की पूरी मदद हासिल थी। यूं ये मुआहदा पाकिस्तान के दिफाई किरदार को खलीज के साथ साथ जनूबी एशिया के बदलते हुए स्ट्रेटेजिक ढांचे के साथ मजबूती से जोड़ता है और मशरिक़ वस्ता की हिफाजत में पाकिस्तान की अहमियत को उजागर करता है। ये मुआहदा कसीर वसाइल जैसे सऊदिया और मजबूत फौजी सलाहियत जैसे पाकिस्तान के यकजा होने जैसा है, जो खित्ते में एक गेम चेंजिंग कदम है। ऐसे में बुनियादी सवालात यही हैं, ये मुआहदा मशरिक़ वस्ता और जनूबी एशिया में ताकत के तवाज़ुन को किस हद तक बदलने जा रहा है। इस पर अमरीकी, इजरायली और भारतीय रद्द-ए-अमल क्या होगा? क्या अरब ममालिक अपने लिए अमरीकी इन्हिसार को कम से कम करने जा रहे हैं? और क्या मुस्तकबिल करीब में ईरान और खलीजी ममालिक भी इस मुआहदे का हिस्सा बन सकते हैं? इसी अहम पेशरफ्त पर गुफ्तगू रहेगी प्रोग्राम के पहले हिस्से में। मेरे साथ हैं शहजाद चौधरी, ज़ैगम खान, रज़ा रूमी और इफ्तिखार अहमद साहब। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए। एक मुल्क पर हमला दूसरे पर हमला तस्वुर होगा। पाक सऊदी अरब दिफाई मुआहदा क्या ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस जनूबी एशिया ही नहीं मशरिक़ वस्ता में भी बड़ी स्ट्रेटेजिक शिफ्ट करने जा रहा है? शहजाद चौधरी साहब, गुज़िश्ता रात से जब से ये मुआहदा हुआ है इसकी कवरेज बहुत ज़्यादा रही, गुफ्तगू बहुत हो रही है, बहुत से तज्ज़िये दिए जा रहे हैं हमसाया मुल्क से भी और वहाँ जहाँ तहफ़्फ़ुज़ात होने चाहिए। खुशी का इजहार भी भरपूर हो रहा है, जो लोग बहुत मुतमईन है इस मुआहदे से। आप किस तरीके से इस मुआहदे को देख रहे हैं? कितनी बड़ी स्ट्रेटेजिक शिफ्ट कर सकता है ये मुआहदा और कितना इसका फैलाव बढ़ सकता है? जी, बहुत अहम पेशरफ्त है। मेरे ख्याल में खित्ते के लिहाज से और पाकिस्तान के लिहाज से बहुत अहम है और उसकी वजह यह है कि ऐसे माहौल में, आलमी माहौल के अंदर, जबकि पुराने तमाम अलायंसेस इस हद तक के नेटो के अंदर भी सवालात उठ रहे हैं कि क्या वो इल्हाक किस हद तक अफादियत है उसके अंदर या किस हद तक अमेरिका उसके साथ जुड़ा रह सकता है। ऐसे माहौल के अंदर दो बड़े ममालिक, दो इस्लामी ममालिक आपस में एक इल्हाक का अंदिया देना या एक एग्रीमेंट करना मेरे ख्याल में एक बहुत बड़ी पेशरफ्त है। ख़ास तौर पर इस वक्त क्योंकि नया पुराना ऑर्डर ख़त्म हो रहा है, वर्ल्ड ऑर्डर जिसे कहते हैं, और नया ऑर्डर अभी तश्कील नहीं पाया। तो ऐसे में कम से कम दो मुल्क या दो मुल्कों के बिहाफ पे कुछ ममालिक मिल के शायद इससे दो से आगे बढ़ेंगे, क्योंकि अगर सऊदी अरब है तो बाकी जीसीसी भी किसी न किसी हद तक शामिल हो जाएगा। तो इनका आपस में एक समझ रखना बहुत अहम होगा। ये कोई नई बात नहीं है, तारीखी तौर पर होता आया। मैंने नेटो का जिक्र किया, व्हाट्सएप पैक्ट हमारे सामने है, यूनाइटेड अरब रिपब्लिक बना एक मुल्क जो कि मिस्र और शाम के बीच में ज़्यादा देर चल ना पाया, इल्हाक हुआ। लेकिन ये वाला जो है ये तारीखी रिश्तों पे मबनी है और उन तारीखी रिश्तों को एक तरह से मुसलमा मोहर सब्त कर दी गई है इस ताल्लुक के बाद। अब इसकी कहाँ तक अफादियत होगी, कहाँ तक इसके असरात जाएंगे, वो देखना है। मेरे ख्याल में एक नेट
सिक्योरिटी प्रोवाइडर की बजाय पाकिस्तान का रोल एक नेट सिक्योरिटी स्टेबलाइजर के तौर पे सामने आएगा। यानी पाकिस्तान ये नहीं कि अपनी अफवाज मिडल ईस्ट में जाके झोंक देगा, लेकिन ये याद रखें कि अमेरिका के दोनों इंपॉर्टेंट इत्तेहादी हैं, सऊदी अरब तो है ही है, पाकिस्तान भी बहुत कुर्बत हासिल कर चुका, और अमेरिका चाहता है कि इसराइल का जो रोल वहां पे है और जिससे इस्लामी ममालिक बहुत ज्यादा परेशान हुए हैं, खासतौर पर सऊदी अरब भी, और कतर पे हमला हुआ रिसेंटली, तो सऊदी अरब को एक रीएश्योरेंस चाहिए, एक ऐसे न्यूक्लियर कवर की जो कि पाकिस्तान, मैं ये नहीं कह रहा कि न्यूक्लियर हम प्रोवाइड करेंगे, लेकिन एक न्यूक्लियर कैपेबल कंट्री का साथ होना, जिस तरीके से अमेरिका नेटो के साथ जुड़ा हुआ है, उसी तरीके से एक नेट सिक्योरिटी स्टेबलाइजर का रोल अदा करता है पाकिस्तान, और एक एश्योरेंस देता है कि हम आपके साथ खड़े हैं। अच्छा, इसके असरात और भी हैं, यानी ईरान के साथ पाकिस्तान के करीबी ताल्लुकात ये जो हैं वो ये भी इंश्योर कराएंगे सऊदी अरब को भी और ईरान को भी कि सऊदी अरब भी कोई ऐसा काम नहीं करेगा पाकिस्तान से बगैर सलाह मशवरा किए हुए जो कि ईरान के खिलाफ हो सकता है। दूसरा, इसराइल के लिए एक चेक है कि वो मुकम्मल तौर पर अपने आप को फ्री ना समझे कि जो वो चाहे करे। अब पाकिस्तान का किसी हद तक मिडल ईस्ट में रोल है। ये भी याद रखें कि अमेरिका की जो सेंटकॉम है, जिसका दायरा जो इख्तियार है वो तकरीबन पूरा मिडल ईस्ट है, उसमें पाकिस्तान को भी वो मिडल ईस्ट में शामिल करते हैं। जब आप ये देखते हैं तो आप देखते हैं पाकिस्तान अब मशरिक़ वुस्ता का एक इंपॉर्टेंट मुल्क बन के सामने आ रहा है। और असरात क्या हैं? सऊदी अरब के भारत के साथ बहुत करीबी ताल्लुकात इन्वेस्टमेंट के तौर पे। अच्छा, अब भारत को भी एक चेक आएगा, क्योंकि जहां इतनी इन्वेस्टमेंट होगी तो वहां भारत को भी चेक आएगा कि वो ऐसा खेल ना खेले जहां पर सऊदी अरब जितना। शहजाद साहब, कतर कलामी की माज़रत, आप जब भारत के चेक की बात कर रहे हैं, भारत ने हमें अभी तक ये कन्वे किया हुआ है कि ऑपरेशन सिंदूर जारी है, यानी कि पॉज है, खत्म नहीं हुआ है। तो भारत अब इस चेक के नीचे मोहतात रवैयों के साथ रहेगा या फिर एडवेंचर कर सकता है? चेक में ही रहेगा ना, पॉज में ही रहेगा, पॉज में ही रहेगा, और पॉज में है और पॉज में रहेगा। और उसकी वजह वाज़ेह है कि उसको पॉज कहे या ना कहे, पॉज तो हो गया, और पॉज जो उसने शुरू किया था, काम रुक गया, वो तो बहरहाल उसको छोड़िए, ये छोटी बातें हैं। हमें बड़ी बात सोचनी है, हमें ये देखना है कि खित्ते के अंदर क्या असरात आएंगे। भारत को भी अब पहले तो पाकिस्तान की वजह से, और अब पाकिस्तान और सऊदी अरब का जो इल्हाक है और सऊदी अरब की जो इन्वेस्टमेंट है इंडिया के अंदर, वो बहुत सारी चीजों को आपस में मरबूत कर देती है। ये भी देखना है कि भारत कितना इंडिपेंडेंट रह सकता है अपनी खारजा पॉलिसी में। क्या वो अमेरिका का पिट्ठू बनेगा? अगर बनेगा तो उसका रोल क्या होगा? और फिर उस सूरत में जो इल्हाक है और अहम होकर सामने आएगा, क्योंकि भारत अगर इंडिपेंडेंट होना चाहता है तो फिर उसके ऊपर कोई और चीजें एक्ट करेंगी, उसको चेक करेंगी। तो मेरा अपना ख्याल है कि मजमूई तौर पर एक बहुत ही जिसे कहते हैं मुस्बत पेशरफ, लेकिन चूंकि आलमी मंजरनामा बदल रहा है और तेजी से बदल रहा है, इस बदलते मंजरनामे में इसकी अफादियत कहां तक रहती है और किस हद तक बढ़ के सामने आती है, जब मंजरनामा अपनी शक्ल में आएगा तो फिर समझ आएगा। ठीक हो गया। ज़ैगम साहब, सऊदी अरब का अमेरिका से 1945 से सिक्योरिटी मुआहदे रहे। कभी कभार सऊदी अरब ने आंखें भी दिखाई, बदएतमादी का इजहार भी किया। शाह फैसल दौर की बात कर ली जाए, मगर क्या अब सऊदी अरब ऐसी स्टेज पर पहुंच गया जो हालिया वाकयात रहे कि मुकम्मल तौर पर मायूस हो रहा है? क्या हम कह सकते हैं कि मगरबी साम्राज्य का मशरिक़ वुस्ता स्ट्रेटेजिक शिफ्ट तो नहीं कहा जाए, हमें ये कहो कि बड़ा टर्निंग पॉइंट की पूरी सूरत हाल क्या साबित हो जाएगी? पाकिस्तान वो फ्रंट बन सकता है जहां पीछे चाइना और मिडिल ईस्ट के दिफा के लिए पाकिस्तान उस फ्रंट के तौर पे आगे खड़ा हो? देखिए, पाकिस्तान ज़ाहिर है अमेरिका को तो रिप्लेस नहीं कर सकता, ना चीन और रूस को रिप्लेस कर सकता है, लेकिन पाकिस्तान एक इलाकाई क़ुव्वत के तौर पर और मिडिल ईस्ट की एक क़ुव्वत के तौर पर, यानी पाकिस्तान एक जनूबी एशियाई मुल्क है, लेकिन पाकिस्तान मिडिल ईस्ट से भी जुड़ा हुआ है और इसे बहुत हवाले से, ख़ास तौर पर सियासी हवाले से उसे मिडिल ईस्ट का हिस्सा भी माना जाता है। मिडिल ईस्ट की एक अहम क़ुव्वत के तौर पर उभर रहा है। ये बात दुरुस्त है कि अमेरिका और सऊदी अरब के ताल्लुकात बहुत पुराने हैं। 40 की दहाई से अमेरिका सिक्योरिटी गारंटर रहा है सऊदी अरब का, लेकिन जहन में रखिए कि 50 की दहाई से पाकिस्तान के ताल्लुकात भी सऊदी अरब के साथ बहुत गहरे रहे हैं और पाकिस्तानी फ़ौज अवेलेबल रही है, और पाकिस्तानी फ़ौज ने कई मौके पर सऊदी अरब के जहाज़ भी उड़ाए हैं और बहुत अरसे तक वहाँ पे स्टेशन रह के पाकिस्तान ने सऊदी अरब का तहफ़्फ़ुज़ भी किया है। तो इस वक्त जो नई बात है वो ये है कि जो मुकम्मल इन्हसार अमेरिका पर पैदा हुआ था अरब मुल्कों का, उस एतमाद में बहुत बड़ी ज़रब पड़ी है अमेरिका के हमलों की वजह से। जो इसराइल ने हमला कतर पर किया, उसमें जो अमेरिका का रवैया था मालूम होते हुए, कतर के अंदर अमेरिका के अड्डे पर होते हुए, उससे मेरे ख्याल में एक बहुत बड़ी बदएतमादी अरब मुल्कों में उभरी है।
اور انہوں نے جس کو کہتے ہیں نا ہیجنگ دیئر بیٹس، انہوں نے اپنی انشورنس کرنے کی کوشش کی ہے. اور جب انشورنس کرنے کی کوشش کی ہے تو پرانے اتحادی، جو پرانا ایک سیکیورٹی الائنس تھا، اس کو دوبارہ جگایا ہے، جو ختم تو کبھی نہیں ہوا تھا. لیکن ہوا یہ تھا کہ پاکستان کے بارے میں عرب ملکوں کا رویہ بہت بدل گیا تھا. پاکستان پر جب معاشی مشکلات آئیں، اتنے بڑی ہماری معیشت کا کباڑا ہوا، تو ظاہر یہ تصور کیا گیا تھا کہ پاکستان کے اب دفاع کا بھی وہی حال ہوگا. اگر معیشت کا یہ حال ہے تو پھر دفاع کیسا ہوگا؟ تو پاکستان کے دفاع پر بھی وہ اعتماد نہیں تھا. اب بھلا ہو مودی صاحب کا، ہمارے مہربان کا. ویسے آپ کو پتہ ہے کل کون سا دن تھا، کتنی زیادتیاں ہوئی ہیں؟ کل مودی صاحب کا برتھ ڈے تھا، اور آپ نے برتھ ڈے کا جو ان کا کیک تھا اس میں کالا نمک ڈالا. اور مکیش امبانی صاحب جو ان کے بہت بڑے اے ٹی ایم ہیں، جن کی ریلائنس روسی تیل کو پروسیس کرتی ہے، جس کی وجہ سے پھر تو بڑا زبردست برتھ ڈے گفٹ ملا ہے مودی صاحب کو. پھر تو ہم نے وش کیا، بطور قوم ہی وش کر دیا سب نے. دیکھیں مودی صاحب وہ لیڈر ہیں جن کی سلامتی کی دعا بھارت بھی کرتا ہے اور اب پاکستان بھی کرتا ہے. اور مکیش امبانی صاحب جو ان کے اے ٹی ایم ہیں، انہوں نے بھی کہا کہ بھگوان کرے کہ یہ 2047 تک جو ہیں وہ بھارت کے حاکم رہیں. اور میں آپ بھی یہی دعا کر رہے تھے کہ اللہ کرے مودی صاحب بھی حاکم رہیں، کیونکہ ان کی وجہ سے جتنے انہوں نے خود گول کیے ہیں اور جس طرح کی نفرت انگیز پالیسیاں انہوں نے اپنائی ہیں، اس کے نتیجے میں بھارتیوں کے بارے میں جو دنیا بھر کے عوام میں، مغربی عوام میں جو رویہ ابھر رہا ہے وہ ہمارے سامنے ہے. تو پاکستان کی جو قوت دیکھیں، بنیان المرصوص میں جو ان کا آپریشن سندور ہے، اس میں ایک تو پاکستان کی قوت ابھر کے سامنے آئی. لیکن صرف قوت نہیں ابھر کے سامنے آئی، پاکستان کی فائٹنگ سپرٹ ابھر کر سامنے آئی، پاکستان کی ول ٹو فائٹ ابھر کر سامنے آئی. یہ ایک بہت بڑی بات ہے، کیونکہ آپ کے اتحادی کو صرف آپ کی قوت نہیں چاہیے، آپ کی ول ٹو فائٹ بھی چاہیے. اور اس میں ہمارے الائنسز بھی ابھر کر آئے کہ جنہوں نے ہمارا ساتھ دیا، اور جنہوں نے ہمارا ساتھ دیا ہم بھی ان کا ساتھ دے چکے تھے. مثال کے طور پہ ترکی اور آذربائیجان، پاکستان بھی آذربائیجان کے ساتھ کھڑا ہوا تھا. تو پاکستان کا ایک کریڈیبل الائی کے طور پر جو پاکستان کا انفلوئنس تھا، جو پاکستان کی قدر و قیمت تھی، وہ بڑھ کر سامنے آئی. تو پاکستان کی طرف وہ لوگ آئے ہیں. اور سعودی عرب کے ساتھ تو ہمارا جو ڈیفیکٹو تعلق تھا، جو مسلسل تعلق تھا، اس نے ایک باقاعدہ شکل لی ہے. اور یہ نئی شکل پاکستان کی ایک نئی قوت کو، پاکستان کی نئی اہمیت کو خطے کی ایک طاقت کے طور پر ظاہر کرتی ہے. اور بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے دونوں ملکوں کے لیے. اس کو واٹر شیڈ کہا جا رہا ہے اور دست کہا جا رہا ہے. بالکل ٹھیک. رضا رومی صاحب، ظاہری بات ہے دونوں طرف کی بات ہوتی ہے، تو پاکستان کے فوجی اور عسکری تجربات ایک جگہ موجود ہیں اور فیسیلیٹیٹ کیا جاتا رہا اور کیا جاتا رہا. دوسرے سعودی عرب کے پاس بے تحاشا وسائل اور ہمارے بھی معاشی معاملات ہیں. پاکستان کیسے ان وسائل کے ساتھ اپنی معاشی اٹھان کر سکتا ہے؟ کیا وہ جو سرمایہ کاری اور جو پاکستان کو سپورٹ ملے گی وہ بھی اس معاہدے کا حصہ ہوگی کہیں نہ کہیں، اور پاکستان بھی اس سے اسی طریقے سے فائدہ اٹھا پائے گا؟ عائشہ، جو اگر آپ آفیشیل لینگویج دیکھیں تو اس میں بار بار ذکر کیا گیا ہے پاور کا. اس کو ڈیفائن نہیں کیا گیا کہ وہ صرف ڈیفنس کی پاور ہے. ظاہری بات ہے کہ سعودی عربیہ کے پاس جو معاشی طاقت اور قوت ہے وہ اب اس سلسلے میں بروئے کار لائی جا سکتی ہے. اور اس کے لیے آپ کو پتا ہے کہ اس میں کچھ مسائل ہماری طرف تو ہمیشہ سے درپیش رہے ہیں کہ جو پہلے بھی سعودیز نے یہاں پہ بہت زیادہ انٹرسٹ شو کیا، کئی ان کے ہائی لیول ڈیلیگیشنز بھی آتے رہے. لیکن جو پاکستان کے اندر اندرون ملک سرمایہ کاری کے جو مسائل ہیں، آبسٹیکلز جو ہیں بیرون ملک سرمایہ کاروں کے لیے، ان کو فکس کرنا ہوگا. اور وہ تو ظاہری بات ہے ہماری حکومتیں جو ہیں مرکزی اور صوبائی، یہ انہی کا کام ہے. لیکن اس سے قطع نظر یہ ایک کیوں بڑی ڈیولپمنٹ اس کو سب کہہ رہے ہیں، اور اس میں جو سب سے بڑا فیکٹر ہے اس وقت وہ امریکہ کی جو گرتی ہوئی ساکھ ہے، اور دنیا بھر میں اور خصوصاً مشرق وسطیٰ میں ایک روایتی طور پر اب اس کا ذکر بھی کیا گیا کہ کئی دہائیوں سے امریکہ گارنٹر تھا قطر، سعودی عربیہ اور دیگر گلف ریاستوں کی سیکیورٹی کا. لیکن یہ قطر کا جو واقعہ ہوا ہے اس کے بعد ظاہری بات ہے کہ ایک تشویش کی لہر دوڑ گئی، اور سعودی عربیہ نے تو سب سے پہلے باضابطہ یہ معاہدہ کیا ہے. اور دوسری جو اہم محرک ہے وہ پاکستان کی ابھرتی ہوئی قوت ہے، جس میں کہ آپریشن سندور کے بعد جو جاریت کی بھارت نے اور پاکستان نے، جس طرح اپنا دفاع بھی کیا، اور ایک فوجی جو برتری ہے
وہ اس کو بھی ثابت کیا، نہ صرف خطے میں بلکہ دنیا بھر میں اس کا چرچا اور تذکرہ ہنوز جاری ہے. اور یہ بھی پاکستان کے لیے ایک بہت بڑی وکٹری تھی، اور یہ جو معاہدہ ہوا ہے اس کے پیچھے کہیں نہ کہیں یہ والا تاثر جو تھا وہ بھی موجود ہے، حتیٰ کہ امریکہ تک نے اس کا وہ اعتراف کیا ہے. اور تیسری بات ہے کہ آج پاکستان تنہا پاکستان نہیں ہے. جب آپ پاکستان کی بات کرتے ہیں تو اس کا ایک الائی ہے چائنا، جو کہ آپ کو پتہ یہ آئرن کلیڈ بردرز کہا جاتا ہے ان کو، ہمالیہ سے اونچا اور سمندروں سے گہرا اور شہد سے میٹھا دوست. اور اس کے ساتھ ترکی موجود ہے، اور اس کے ساتھ آذربائیجان موجود ہے. اور یہ ایک مشترکہ، یہ جب آپ پاکستان کے ساتھ کچھ معاہدہ کر رہے ہوتے ہیں دفاعی امور کا، تو اس وقت آپ صرف اکیلے پاکستان سے نہیں کر رہے، وہاں پہ یہ والا فیکٹر بھی آ رہا ہے. اور تیسری محرک جو ہے وہ چین کی بھی ابھرتی ہوئی قوت ہے، اگرچہ کہ کوئی ڈائریکٹلی اس میں اس کا رول نہیں ہے، لیکن پاکستان کے ساتھ جو وابستگی ہے چین کی وہ دنیا بھر کو پتا، سعودیز کو زیادہ پتا ہے باقیوں سے تو. اور فائنلی جو معاملہ ہے عائشہ، اس میں یہ ہندوستان کے لیے بھی اس میں ایک بہت بڑا سیٹ بیک ہے، اگرچہ کہ انہوں نے بہت احتیاط سے کام لے رہے ہیں. ان کا میڈیا ماضی کے برعکس ان کو تاکید کی گئی ہے کہ سعودی عربیہ کے خلاف کچھ نہیں بولنا کیونکہ سب کے فائنینشیل انٹرسٹ ہے. لیکن ان کے لیے یہ ایک بہت بڑا میسج ہے، کیونکہ ان کی جو اسرائیل کے ساتھ گٹھ جوڑ ہے وہ قطعاً مڈل ایسٹ میں نہیں چلے گا. اور مجھے لگتا ہے کہ ان کا بھی جو مستقبل کا جو روڈ میپ ہے ان کے معاشی الائنس کا، مجھے وہ بھی کمزور ہوتا دکھائی دیتا ہے جو یہاں پر پاکستان کے ساتھ ان کی اور اس کیمپ میں سعودی عربیہ اور قطر اور دیگر ممالک کا رول بڑھے گا. درست ہو گیا جی. افتخار صاحب، جیسے اوپر بات ہوئی کہ ایک نیا عالمی منظرنامہ تشکیل پا رہا ہے جس کی ابھی لائنز ڈرا نہیں ہے پوری طرح سے، نہ سمجھ میں اس طرح سے، مگر کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ مئی سے پہلے تک کسی کو پتا نہیں تھا کہ کس طریقے سے ری ڈرا ہوگی ایشیا میں بھی، اور پھر اگر ابھی مڈل ایسٹ کی بات کی جائے کہ نئی باؤنڈریز بن رہی ہیں، اس مئی کے واقعے نے کتنا پاکستان کو اوپر لایا ہے، کتنا بڑا ٹرننگ پوائنٹ ثابت ہوا ہے آج جہاں پاکستان کھڑا ہے اور اب جس طرح کے معاہدے ہو رہے ہیں؟ آپ نے بالکل درست کہا، مئی بڑا امپورٹنٹ ہے ہمارے لیے، کیونکہ ہندوستان پاکستان کافی عرصہ ہو گیا ایک دوسرے سے انہوں نے پنجہ نہیں آزمایا تھا. ہندوستان نے جو پنجہ آزمائی کرنے کی کوشش کی اور جو اس کو شکست ہوئی وہ کلاسیکل شکست ہے. اور اس شکست میں ہمارے وہ دوست جو اپنی کچھ ٹیکنالوجی کو چیک کرنا چاہتے تھے، اس کے نتائج دیکھنا چاہتے تھے، اس کا بھی انہوں نے استعمال کیا اور ہماری کھل کے مدد کی. تو ایک بات تو بہت واضح ہوگی اس مئی کے ان 4-5 دنوں میں کہ کون کس کے ساتھ کہاں کھڑا ہے. اس کے بعد ایک بہت خوفناک کھیل کھیلنے کی کوشش کی گئی خطے میں. اسرائیل کو شاباش دی گئی کہ کر دو حملہ ایران پر اور تباہ کر دو ایران کو، اور ایران میں حکومت ہی بدل دو، ختم کر دو ایران کا یہ مسئلہ ہے. وہاں بھی تمام توقعات کے خلاف ایران کو تباہ نہیں کر پائے اسرائیل والے، امریکہ کے ان ڈیزی کنٹر بموں کے استعمال کے باوجود. اب یہ وہ دن ہیں جن دنوں میں اس پورے خطے میں ایک نئی فیلنگ ڈیولپ ہوتی ہے. اور پھر جو یہ حماقت ہوئی کہ کھربوں روپیہ یہ کھا رہے تھے امریکہ والے کہ ہم آپ کے پہرے دار ہیں، ہم آپ کو بچائیں گے غیر ملک کی کسی بھی حملے سے. اسرائیل نے ایک جو حرکت کی اس کے نتیجے میں ایکسپورٹ ہو گئے. خود امریکہ کی تمام فارن پالیسی ایکسپوز ہوگی کہ امریکہ تو کسی کا بھی ساتھ نہیں دے سکتا. اب یہ جو تیسرا انسیڈنٹ ہوا مئی سے لے کے آج تک، ان تینوں انسیڈنٹ کو اگر ہم غور سے پڑھیں اور اسٹڈی کریں تو اس کے نتیجے میں یہ ہوا جو کل ٹیکساس ہوئے. اور اس کے بعد کسی کی جرت نہیں ہوگی کہ اس طرف آنکھیں اس قسم کی اکھاڑ کے پھینک دیں گے لوگ ان کی. اسرائیل کا رول بھی اب دیکھیں گے ہم کہ وہ کیا کر سکتا ہے. یہ پچھلے 30-40 سال زندگی عذاب کر دی ان ممالک نے کہ اسرائیل یہ کر دے گا، اسرائیل اکھاڑ کے کھا جائے گا، اسرائیل پاکستان کو تباہ و برباد کر دے گا.
ये जो सऊदी अरब है ना, इसने हमें 3 साल की डेफर पेमेंट पे तेल दिया था जब हमने ये हम बना रहे थे, धमाके जब किया। और वो डेफर पेमेंट भी माफ़ कर दी, नहीं लिए पैसे। सही। और हमारे पास कुछ भी नहीं था, 300 मिलियन के करीब हमारे पास थे। तो वो आज हमारी मदद को आए हैं, उनको समझ आ गया है कि इस इलाके में अगर कोई किसी का साथी है तो वो वही है जो बहादुर है, जो ताकत रखता है, जो जिसमें रेजिलियंस है। और ये मेरे दोस्त ने बिल्कुल सही कहा, जिसने साबित किया है। बिल्कुल सही। हमने इस बात को साबित किया है कि हमारे पास बर्तरी है उन ममालिक के मुकाबले में जो नारे ज़्यादा मारते हैं। और इस बिना पे पूरे खिते के अंदर एक नई डेवलपमेंट हो रही है। आप देखें, एक हाथ पे तुर्की बैठा है जी, एक हाथ पे हम पाकिस्तान बैठा है, और ये पूरा खिता जो है बहरीन, कतर ये हमारे सामने है। और वहाँ पे हमारी दोस्ती सऊदी अरब के साथ है। और दोस्ती भी कैसी कि कहा गया कि एक के ऊपर हमला हुआ तो तस्वर किया जाएगा। बिल्कुल एक ब्रेक पर जाके वापस आएंगे तो बात करेंगे कि साबिक हुए वजीर आजम पाकिस्तान के मुस्तकबिल से नाउम्मीद क्यों, या फिर बहरान अपनी सियासी हिकमत अमली का। इस ब्रेक के बाद प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। इमरान खान ने कहा है कि अब वो पेशगोई कर रहे हैं कि पाकिस्तान के हालात श्रीलंका और नेपाल जैसे होंगे। इमरान खान की इस पेशगोई से सवाल पैदा होता है कि क्या इन ममालिक का मवाजना पाकिस्तान के साथ हो भी सकता है। श्रीलंका 2022 में डिफॉल्ट हुआ, जिसकी वजूहात गैर मुतवाजिन कर्जों का बोझ, सयाहत की आमदनी में शदीद कमी और ज़र मुबादला ज़खायर की तेजी से गिरावट थी। जबकि बांग्लादेश में शेख हसीना की 2009 से जारी तवील हुक्मरानी ने एक तरफा निज़ाम को जन्म दिया, जहां अपोजिशन पर पाबंदियां, मीडिया और सिविल समाज पर कदगनें लगाई गईं। नेपाल में 2008 में बादशाहत के खात्मे के बाद सियासी इस्तेहकाम की जुस्तजू अब तक मुकम्मल तौर पर मुमकिन न हो सकी है। 20 साल से भी कम अरसे में बार बार हुकूमतें बदली और सियासी इख्तिलाफात ने इक्तिसादी तरक्की को मुतासिर किया। इन तीनों मिसालों से वाज़ेह होता है कि हर मुल्क का बहरान अपनी साख्त और तारीखी पस मंज़र रखता है और इनका बराह रास्त पाकिस्तान से मुवाजना मुमकिन ही नहीं। पाकिस्तान में कर्जों का हजम यकीनन बढ़ रहा है, ताहम ये कहना कि पाकिस्तान श्रीलंका की तरह फौरी डिफॉल्ट के दहाने पर है दुरुस्त नहीं, क्योंकि श्रीलंका के मखसूस हालात पाकिस्तान के मौजूदा माशी ढांचे से मुख्तलिफ थे। इसी तरह बांग्लादेश की मिसाल भी मौजू नहीं, क्योंकि वहाँ अपोजिशन को कुचलने का जो मुनज़्ज़म अमल जारी रहा वो पाकिस्तान में उसी शिद्दत से मौजूद नहीं है। पाकिस्तान में अपोजिशन के पास कई मौक़े मौजूद हैं, मसलन अदालतों में रुजू करने, जलसे जुलूस करने, खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत चलाने की मिसालें दी जा सकती हैं। इसके बरक्स बांग्लादेश, श्रीलंका और नेपाल में अपोजिशन को ऐसे मौक़े मुयस्सर नहीं रहे। लिहाजा इमरान खान का ये दावा कि पाकिस्तान में भी श्रीलंका, बांग्लादेश या नेपाल जैसे हालात पैदा होंगे, हकीकत के बरक्स मुबालगा आराई पर मबनी मालूम होता है। ये बयानात ज़्यादातर सियासी हिकमत अमली के तहत अवाम को खौफज़दा करने और हामियों को मुतहर्रिक करने के लिए दिए जाते हैं। इन ममालिक से बराह रास्त तकाबुल करना ना सिर्फ कमज़ोर बल्कि गुमराह कुन रवैया है। इसी पर गुफ्तगू करेंगे। पैनल के लिए सवाल। वज़ारत उज़्मा जाने के बाद से पाकिस्तान के मुस्तकबिल की कभी श्रीलंका, कभी बांग्लादेश, कभी नेपाल जैसे हालात की पेशगोई इमरान खान खुद को गुमराह कर रहे हैं या हामियों को? रज़ा रूमी साहब। जी आयशा, देखिए आज का जो खबर है उसमें तो ये मौजू मुझे बिल्कुल ही गैर मौजू लग रहा है। उसकी वजह ये है कि ये क्या हर वक्त का ये एक अप्रोच पाकिस्तान मुखालिफ दिखाना, ये यकीन जानिए कि ये मामला अब एक क्लीशे बनता जा रहा है, क्योंकि इसका कुछ नतीजा निकलता नहीं है। और जो आपने अपने इब्तदाई कलमात में कहा कि ये अपनी सपोर्ट बेस को, जिसे अंग्रेजी में कहते हैं, राइल अप करने के अलावा कुछ नहीं है, क्योंकि ये बिल्कुल एक एम्प्टी किस्म की एक पॉलिसी है जो कि बड़ी बुरी तरह पिट चुकी है। देखिए, इंसान अपनी गलतियों से सबक सीखता है, और बड़े लीडर जो होते हैं उनके बड़ेपन की निशानी ये होती है कि जहां वो गलती कर चुके हों या कर रहे हों, उससे कुछ सबक सीखकर अपना लाए अमल या कोर्स करेक्शन करें। मगर यहाँ पर ऐसा कतई नहीं है। मैं आपको कोई 1 दर्जन इस तरह के वाकयात और इस तरह की पॉलिसीज गिनवा सकता हूँ। मसलन ये कि बैरून मुल्क पाकिस्तानी यहाँ पे सरमाया ना भेजें, IMF पाकिस्तान को कर्जा ना दे, मसलन ये कि अफगानिस्तान जो है वो खैबर पख्तूनख्वा का फैसला करे,
مثلاً یہ کہ یعنی کمال ہو گیا ہے کہ اس طرح کی اب باتیں کہی جا رہی ہیں. دیکھیے مجھ سے بہت سینئر لوگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, وہ مجھ سے بہتر جانتے ہوں گے. میں نے تو اپنے لائف ٹائم میں جو دیکھے ہیں پہلے سابق وزرائے اعظم, وہ بڑی سخت باتیں کرتے تھے. میاں نواز شریف ہو گئے, بینظیر بھٹو شہید ہو گئیں, لیکن وہ ایک لائن جو ہوتی تھی ملکی سلامتی, ملکی مفاد, قومی مفاد اور اپنی سیاست, اس کے درمیان اس لائن کو بلر نہیں کرتے تھے. یعنی کہ وہ ملک کا انٹرسٹ جو تھا اس پر کبھی کمپرومائز نہیں کرتے تھے, چاہے کتنے ہی نامصائب حالات کیوں نہ ہو. جنرل مشرف کے دور میں نواز شریف کتنی دیر جیل میں بھی رہے, پھر ایگزائل میں رہے, اور پھر بھی آ کر ان کو پاور نہیں ملی. رضا رومی صاحب آپ بالکل درست کہہ رہے ہیں, اس لیے تو یہ سوال ہے کہ وہ خود گمراہ کن بات کر رہے ہیں یا فالوورز کو, کیونکہ اگر عمران خان صاحب گاڑی چلائیں محمد بن سلمان کی تو واہ واہ آسمان پر ہے. اگر شہباز شریف کو سعودی عرب میں اتنا زبردست پروٹوکول ملا ہے تو اس پر کچھ اور طرح کی صورتحال ہے. تو سوال یہ ہے کہ کیوں اتنی گمراہ کن اپروچ ہے, کیوں آخر؟ دیکھیے گمراہ کن اپروچ کا جو بنیادی معاملہ یا مسئلہ یہ ہے کہ ابھی تک ان کو شاید یہ یقین ہے کہ ان کے پاس اتنی سپورٹ ہے اسٹریٹ کے اوپر اور ووٹرز کے اندر اور شاید سسٹم کے اندر کہ وہ اس کو ڈھا سکتے ہیں. لیکن مسئلہ یہ کہ یہ بارہا ان کی یہ جو اسیسمنٹ ہے یہ غلط ثابت ہوئی ہے. اگر تو واقعی ان کی سپورٹ ہوتی سسٹم کے اندر کہ کوئی 15-20 فیڈرل سیکرٹریز یا کوئی بہت سارے جج یا بہت سارے پٹواری, اہلکار, تھانے دار, پولیس, وہ سارے باہر نکل کے کہتے کہ جی ہم انقلاب لا رہے ہیں, ایک عمرانی انقلاب کے پیچھے ہے, تو پھر تو بات میں سمجھ میں آتی ہے. لیکن یہاں پہ ایسا معاملہ نہیں ہے. یہ ناقص اسیسمنٹ ہے اور نا تجربہ کار سیاست کا ایک اور نمونہ ہے. میں اور کچھ نہیں ٹھیک ہو گیا رضا رومی صاحب, ویری ویلڈ. شہزاد صاحب, کیا نیپال کی 20 سالہ سیاسی افراتفری کو پاکستان کے 75 سالہ اداراتی ڈھانچے سے ملانا علمی دیانت ہے یا محض سیاسی جادوگری؟ میرا خیال ہے کہ عمران خان غلط ہے. وجہ صرف یہ ہے کہ 25 کروڑ کے ملک میں سے اگر ہم یہ سمجھیں کہ 10 کروڑ ووٹر ہیں تو 10 کروڑ ووٹر میں سے اگر 60% بھی عمران خان کے ساتھ ہیں تو کم از کم 4 کروڑ اس کے خلاف کھڑے ہیں. جہاں اتنی بڑی تعداد آپ کے خلاف بھی کھڑی ہو یا آپ سے اگری نہ کرتی ہو, خلاف نہ بھی ہو لیکن آپ سے اگری نہ کرتی ہو, تو بہت بڑی تعداد ہے. یہ چھوٹے ملک نہیں ہے, چھوٹی پاپولیشن نہیں ہے. اس طرح کا ایک انقلاب لے کے آنا, جس طریقے سے اس کو آپ انقلاب کہتے ہو, امپاسبل ہے پاکستان جیسے ملک میں, صرف اس کے حجم اور سائز اور پاپولیشن کی وجہ سے. یہ ایک امپاسبلٹی ہو چکی ہے جب تک کہ پورا کا پورا پاکستان 25 کروڑ لوگ نہ کھڑے ہو جائیں, جو کہ غیر ممکن نظر آتا ہے. پہلی بات. دوسری بات, پاکستان اس حد تک آگے جا چکا ہے اور عمران خان اس حد برے طریقے سے بس کو مس کر چکے ہیں کہ بیان المرصوص کو جس طریقے سے لیوریج کیا ہے پاکستان نے اور پاکستان کی ساکھ کو بحال کیا ہے, پاکستان جس طریقے سے اس کا امیج بہتر ہوا ہے دنیا میں, میرا حال ہے عمران خان اب پٹی ہوئی, جسے کہتے ہیں کہ لکیر جو ہوتی ہے اس کو پیٹ رہے ہیں, جو کہ ختم ہو چکی ہے. تیسری بات, باہر کے ملکوں کے اثر و رسوخ ہوا کرتے ہیں. ہمارے جیسے ملکوں میں نیپال, بنگلہ دیش وغیرہ, یہ کہیں نہ کہیں سے باہر سے کوئی چیز آتی ہے اور کچھ لوگوں کو چھیڑتی ہے جو طوفان برپا کرتے ہیں, اور اس طوفان کے نتیجے میں کیونکہ اندر سے سپورٹ ہوتی ہے تو حکومتیں تبدیل ہو جاتی ہیں. پاکستان کے معاملے میں تو پاکستان کا دائرہ اثر بہتر سے بہتر ہوتا جا رہا ہے اور بہت اچھا ہوتا جا رہا ہے. چین, امریکہ, مڈل ایسٹ, ٹرکی, ایوری باڈی, اس طرح ذکر ہوا پہلے بیان المرصوص کے بعد سے, ایسا ہمارا جس قسم کا اثر و رسوخ ہے, ایران ہمارے ساتھ کھڑا ہے. یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس طرح کے ماحول کے اندر پاکستان کے لوگوں کو کوئی وجہ نظر نہیں آتی. ہاں, ایک کمزوری ضرور ہے, وہ ہماری معاشی کمزوری ہے, اس پہ ہماری حکومت کو زور ضرور دینا چاہیے, لیکن عمران خان اپنی بس مس کر چکے ہیں. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد افتخار صاحب اور زیغم صاحب کی رائے آپ کے سامنے رکھیں گے. پروگرام کے آخری حصے میں ایک بار پھر خوش آمدید. افتخار صاحب, کیا عمران خان صاحب کو یہ معلوم نہیں کہ خیبر پختونخوا میں ان کی اپنی جماعت کی حکومت ہے, اور اگر سری لنکا یا نیپال کی بات کی جائے تو اپوزیشن کے پاس ایسی طاقت نہیں. وہ 3 سال سے جس طرح کی پیشگوئیاں کر رہے ہیں پاکستان کو لے کر, یہ کیا سیاست ہے؟ ابھی میرا ایک دوست کہہ رہا تھا کہ کچھ لوگوں کو استعفے دے دینے چاہیے. میرا خیال ہے میرا دوست بھول گیا کہ کمشنر راول پنڈی نے تو بغاوت کا اعلان کر دیا اور اس نے اپنی کشتیاں جلا دیں, اور اس نے کہا یہ سارا الیکشن ہی دھاندلی پہ مبنی ہے. یعنی کہ 3 قومی اسمبلی کی نشستوں پر اس نے پورے ملک کی قومی اسمبلی کی نشستوں کو داؤ پہ لگا دیا, اور اس کی تعریف کر رہے ہیں یہ محترم جو کہتے ہیں کہ پاکستان سری لنکا نہیں بن رہا, پاکستان بنگلہ دیش نہیں بن رہا, پاکستان نیپال کیوں نہیں بن رہا. بھائی, پہلی بات تو ہے
کہ نیپال میں ایک چھوٹی سی جگہ ہے, وہ سب اکٹھے ہیں, وہ فیڈریشن کا فیڈریشن نہیں ہے, نہ ہی بنگلہ دیش فیڈریشن ہے اور نہ ہی سری لنکا ہے اس طرح کی فیڈریشن ہے. ہم فیڈریشن ہیں, ہمارے پاس پختون ہیں, بلوچ ہیں, سندھی ہیں, پنجابی ہیں, بروئی ہیں, بہت کچھ ہے, بڑا ملک ہے. اور آپ نے جو ساری کی ساری کوشش کر کے دیکھ لی, مجھے قسمیہ طور پہ بتاؤ کہ اتنے عرصے سے بلوچستان سے اور کراچی سے کتنے لوگ تمہارے جلسے جلوس میں گئے ہیں؟ جب آپ نے جلسے کیے, جب آپ علیحدہ ہوئے آئینی طور پہ, ان جلسوں میں بھی کون آ رہے تھے؟ اب چونکہ ان لوگوں کو نکالا جا رہا ہے پاکستان سے اور ان کو کہا جا رہا ہے کہ پاکستان کے یہ شہری نہیں ہے, ان کو واپس جانا ہوگا, تو وہ شکلیں نظر نہیں آ رہی. اصل میں پرابلم یہ پیدا ہو رہی ہے, آپ کا خیال تھا کہ وہ جو لاکھوں لوگ ہیں وہ پھر وہی حرکت کریں گے جو حرکتیں وہ کرتے رہے, لیکن اس ریاست نے چلنا ہے. آپ اپنے چاہنے والوں کو اچھی تعلیم نہیں دے رہے, ان بیچاروں کو بہت ڈپریشن ہوگا جب سب ناکامیاں وہ دیکھ رہے ہیں. صحیح. یہ میرا دوست کہہ رہا تھا IMF کو پیسے نہ دو, ان کو یہ نہ کرو, ان کے ساتھ اٹھنا نہیں کرو. آپ نے تو یہ کہا کہ شادیاں ان کے ساتھ نہ کرو, آپ نے کہا آپ ان کے ساتھ ملو مت, آپ نے قوم سے کیا کیا نہیں کہا. ٹھیک ہو گیا. تو قوم نے تو کوئی بات نہیں مانی. اور میں ایک بات بتا دوں آپ کو, پاکستان از ناٹ سری لنکا نار بنگلہ دیش نار نیپال. درست. پاکستان ایک بہت طاقتور مضبوط ملک ہے اور اس کے لوگوں میں دانش ہے, عقل ہے. اگر آپ کو ووٹ ملے ہیں نا, تو کبھی وہ ووٹ بھی کاؤنٹ کر لیجئے جو آپ کے خلاف لوگوں نے پولنگ اسٹیشنوں پہ جا کے ڈالے ہیں, وہ بھی اسی ملک کے ہیں, اور وہ اگر وہ ہیں اس ملک کے ساتھ محافظ اور وہ نہیں مانتے آپ کے اس فلسفے کو. کیا عمران خان جانتے ہیں کہ بنگلہ دیش میں اپوزیشن کو سانس لینے کی آزادی نہیں, جبکہ وہ جیل سے بیٹھ کے احتجاج اور جلسوں کے اعلان کرتے ہیں, اس کے ساتھ ساتھ سوشل میڈیا پر پیغامات دیتے ہیں اور چیف جسٹس پاکستان سے خط و خطابت کرتے ہیں؟ دیکھیے, مرشد کی پیشین گوئی ہے. اب میں تو کوئی مرشد نہیں ہوں کہ اس کی تردید کروں, اور جہاں تک میری ذاتی طور پر بات ہے, اور میرے خیال ہے اکثر لوگ وہ یہ سمجھیں گے کہ انارکی بھی بہت بری ہے, پرتشدد تبدیلی بھی اچھی نہیں ہے, کیونکہ جب انارکی ہوتی ہے تو آپ کو پتہ نہیں ہوتا کہ ملک کدھر کو جائے گا. ضروری نہیں کہ کوئی اچھی تبدیلی آئے. ملک لیبیا بھی بن سکتا ہے, ملک شام بھی بن سکتا ہے, لیکن ہماری تمام اشرافیہ کو PTI سمیت یہ بھی سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ملک کا اس طریقے سے چلنا بھی خطرناک ہے. میں تمام صوبوں کی بات کر رہا ہوں جس میں PTI کا خیبر پختونخوا بھی صوبہ شامل ہے, ماشاءاللہ وہ بھی اسی طرح چل رہا ہے, پوری اشرافیہ ایک طریقے سے. اس وقت ایک بہت بڑی ڈیوائیڈنگ لائن آ گئی ہے پاکستان کی اشرافیہ کے درمیان میں اور عوام کے درمیان میں. فی الحال یہ ڈیوائیڈنگ لائن PTI کو فائدہ دے رہی ہے, کیونکہ وہ باقی صوبوں میں مرکز سے اقتدار سے باہر ہے. جب تک اقتدار سے اندر تھی تو لوگ اس کے بھی خلاف ہو گئے تھے. تو اس ایج آف اینگر کو اس طرف لے کر جانا جدھر کوئی انارکی پھیلے, ایک خطرناک, انتہائی خطرناک عمل ہے. عمران خان نے تحریک بنانے کی مسلسل کوشش کی ہے, انہوں نے دعوت دی ہے, موبلائز کرنے کی کوشش کی ہے, اور اس طرح کی جو پیشین گوئیاں ہیں یا سینیریوز ہیں, منظر نامے ہیں, اس کا مقصد بھی لوگوں کو متحرک کر کے اس طرف لے کر جانا ہے. صحیح. اور جو 9 مئی ہوا تھا یا 24 نومبر ہوا تھا, اس کا مقصد بھی ایک ایسے ہی سینیریو کو اگنائٹ کرنا تھا, ایسے ہی سینیریو کو تیلی دکھانا تھا, شروع کرنا تھا, اس کا آغاز کرنا تھا, لیکن وہ نہیں ہو سکا. اور بالکل ٹھیک ہے, آخر میں آپ سے ہی کہوں گا, ہر ملک کی اپنی کیمسٹری ہوتی ہے, اپنا انداز ہوتا ہے. دوسرے ملک کو دیکھ کر آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم اس جیسے ہو جائیں گے, ہم افغانستان یا ایران بن جائیں گے یا بنگلہ دیش بن جائیں گے, لیکن اپنا گھر ضرور ٹھیک کریں. ٹھیک ہو گیا جی, آپ اجازت دیجیے. اللہ حافظ.